محترم جناب علی رضا صاحب کراچی، السلام علیکم۔ ہم آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ اہل سنت ڈاٹ نیٹ پر آپ نے یاد فرمایا۔ آپ نے دو سوال کیے، جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا کہ شیخ عبد القادر جیلانی شیعہ ہیں؟ ہرگز نہیں، وہ ہرگز شیعہ نہیں تھے۔ ان کے ملفوظات، ان کی تعلیمات آج بھی موجود ہیں اور آپ ان کو پڑھ سکتے ہیں کہ وہ اہل سنت و جماعت سے تھے۔ پھر آپ کے دونوں سوال آپس میں بڑے متضاد ہیں۔ آپ نے فرمایا انہوں نے امام عسکری کے ساتھ اپنی قرابت کا انکار کیوں کیا؟ اب بھلا بتائیے کہ جس نے امام عسکری سے قرابت کا انکار کیا، ایسے شخص کو آپ کہہ رہے ہیں کہ شیعہ؟ بلکہ آپ کو تو یہ کہنا چاہیے تھا کہ وہ جو انکار کرے وہ ظاہر شیعہ کیسے ہوگا؟ اور یہ بات بھی جنی آپ نے کہاں سے پڑھ لی کہ انہوں نے امام عسکری کے ساتھ اپنی قرابت کا انکار کیا؟ آپ کے پاس اگر کوئی حوالہ ہو، کتاب کا صفحہ نمبر وغیرہ ضرور ہمیں لکھیں اور انشاءاللہ ہم اس کا جواب بھی دیں۔ ہماری جہاں تک معلومات ہے وہ یہ کہ ائمہ اہل بیت جتنے بھی ہیں، حضور غوث اعظم رضی اللہ عنہ سب کا ادب کیا کرتے تھے، اور کیوں نہ ادب کریں کہ خود آپ امام حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حسنی حسینی سید ہیں، جس کو ہم مختصر طریقے سے کہتے ہیں کہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی المعروف غوث اعظم رضی اللہ عنہ نجیب الطرفین گویا سید ہیں۔ جب آپ کا تعلق خود اہل بیت سے ہے تو پھر امام عسکری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قرابت کا انکار کیا معنی رکھتا ہے؟ اگر کوئی ایسا حوالہ ہو تو آپ اسے پیش کریں اور انشاءاللہ ہم تسلیبت اس پر بھی آپ کو جواب دیں۔ شکریہ۔